बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई वीडियो में हाजिर हैं। असहाबे कहफ की कहानी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले दकियानूस एक जालिम बादशाह गुजरा है। दकियानूस ने अपने जुल्म सितम और फौजी ताकत के बलबूते पर बहुत बड़ी सल्तनत हासिल की और फिर उसने अपने लिए बहुत ही आलीशान महल बनवाया। गुरूर तकब्बुर के साथ तख्त पर बैठा, अपने लिए कुछ वज़ीर और कुछ मुहाफ़िज़ मुंतखब किए और फिर हुकूमत करने लगा। कुछ अरसे बाद खुदाई का दावा करने लगा और अपने दरबार वालों और दूसरे तमाम लोगों से कहा कि सिर्फ मेरी अताअत करो और इबादत करो, और जो भी मेरे हुक्म की मुखालफत करेगा उसको सख्त सज़ा दूँगा। इसी तरह कुछ साल गुजर गए। एक दिन जब वो गुरूर तकब्बुर में मस्त अपने तख्त पर बैठा हुआ था, एक आदमी तेज़ी से दौड़ता हुआ आया और ख़बर दी, बादशाह सलामत, अभी खबर मिली है कि एक लश्कर तेज़ी से हमारी तरफ हमला करने के लिए बढ़ रहा है और सरहद पार करने वाला है। ये खबर सुनते ही दकियानूस के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगीं और डर के मारे उसका चेहरा पीला पड़ गया। ये देखकर उसके वज़ीर और दरबार वाले भी ताज्जुब में पड़ गए कि अभी तो इसको खुदाई का दावा था, अब क्या हो गया है। उसका एक वज़ीर सोचने लगा, दकियानूस खुदा होने का दावा करता है और लोगों से कहता है कि तमाम चीज़ें मेरे कब्ज़े में हैं, लेकिन वो ख़ुद भी दूसरे लोगों की तरह एक आम आदमी है, क्योंकि वो भी खाने और पानी का मोहताज है। कभी खुश होता है और कभी डरता है, कभी जागता है और कभी सोता है। ये सब काम खुदा के नहीं हो सकते और ये सिफ़ात खुदा के लिए नामुनासिब हैं। कुछ दिन बाद इसके दूसरे दोस्त उससे मिलने के लिए उसके घर आए और दकियानूस के खुदा होने के सिलसिले में बातें होने लगीं। उसने अपने दोस्तों से कहा, दोस्तों, बहुत दिनों से मैं अपने अंदर एक तब्दीली महसूस कर रहा हूँ। गोया मेरा बेदार ज़मीर मुझसे बातें कर रहा है, या मेरी तरफ मुझे नूर और रोशनी की तरफ ले जा रही है। इस हालत ने मेरे ऊपर इतना असर किया है कि ना कुछ खाया जाता है और ना ही नींद आती है। आखिर ये क्या हो गया है, हमें भी बताओ, उसके दोस्तों ने उससे सवाल किया। दोस्तों, जब मैं आसमान की तरफ देखता हूँ और इस कायनात के वसी और अज़मत के बारे में गौर व फिक्र करता हूँ, तो सवाल पैदा होता है कि इन चाँद, सूरज और सितारों को किसने पैदा किया। और जब मैं ज़मीन और दूसरी मखलूक़ात के बारे में गौर व फिक्र करता हूँ, तो सोचता हूँ ये सब कैसे पैदा हुए हैं। ये पहाड़, सहरा, हरियाली, दरिया और मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर किसने बनाए हैं। खुद ये इंसान कैसे पैदा होता है और फिर कैसे बड़ा होता है। खुद हमको किसने पैदा किया है। उसके दोस्तों ने कहा, फिर तुम किस नतीजे पर पहुँचे। उसने जवाब दिया, मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि दकियानूस एक कमज़ोर और नातवां मखलूक है। वो सिर्फ खुदाई का दावा करता है, वरना हकीकी खुदा वो है जो हकीम, आलिम और इस पूरी दुनिया को पैदा करने वाला है। उसके दोस्तों ने भी इसकी बातों पर गौर किया और फिर सब ने इसकी तायीद की। तब उन्होंने तय किया कि दकियानूस के शहर से बचने के लिए और उसके शर से बचने के लिए हमें इस शहर से निकलना होगा। और आखिरकार पूरे इरादे के साथ शहर से बाहर निकले और एक बियाबान की तरफ चल दिए। रास्ते में उनको एक चरवाहा मिला। उन्होंने कुछ देर उसके पास आराम किया और उससे बातें करने लगे। फिर जब वो चलने लगे तो वो भी उनके साथ हो लिया और उनका कुत्ता भी। उन्होंने कहा, इस कुत्ते को अपने साथ क्यों ला रहे हो, वो हमारे लिए ख़तरा पैदा कर सकता है और इसके ज़रिए से दुश्मन हमसे बाखबर हो सकता है। उन्होंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह कुत्ते को भगाएं, लेकिन कामयाब ना हो सके। फिर चरवाहे ने कहा, इसे आने दो, हो सकता है ये हमारी हिफाजत करे। वो मुझसे मानूस है और मैं इसे खामोश कर सकता हूँ। सहराओं और पहाड़ों से गुजरते हुए वो एक गार के पास पहुँचे और सोचा, इसमें ज़रा चलकर आराम किया जाए। सब लोग आराम करने के लिए लेट गए। थकावट की वजह से उन्हें फ़ौरन नींद आ गई और कुत्ता भी गार के किनारे सो गया। ये गार इतना बड़ा था और उसका दरवाज़ा इस तरह का था कि जब सूरज तुलू होता था तो उसकी किरणें सीधी इस गार में पड़ती थी, और जब वो गरूब होता तब भी एक बार इसमें सूरज चमकता था। ये बाईमान और साले नौजवान सालों तक इसी तरह सोते रहे। जब बेदार हुए, दोबारा ज़िंदा हुए, तो सूरज डूब रहा था। लिहाजा वो ये सोच रहे थे कि हम फ़कत एक दिन सोए हैं। फिर एक दूसरे से पूछने लगे, हम कितना सोए हैं। सिर्फ़ एक दिन, बल्कि इससे भी कम। वो भूखे थे और उन्हें खाने की ज़रूरत थी। लिहाजा तय ये पाया कि इनमें से एक शख्स
بہت ہی احتیاط سے شہر جائے اور کھانے کے لیے کچھ لے آئے۔ ان میں سے ایک تیار ہوا اور وہ باہر آ گیا۔ جب باہر آیا تو کیا دیکھا کہ باہر کا پورا منظر بدل چکا ہے۔ پہاڑوں پر صرف چند سوکھے پیڑ دکھائی دے رہے تھے اور کچھ نہیں۔ جس راستے سے وہ آئے تھے وہ بھی اسے عجیب سا لگا، اور شہر تو بالکل ہی بدل چکا تھا۔ اسے بہت تعجب ہو رہا تھا اور کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر کیا ہو گیا ہے۔ وہ روٹی کی دکان پر گیا اور چند روٹیاں اٹھائیں اور دکاندار کو وہ پیسے دیے جو ساتھ لایا تھا۔ ارے یہ پیسے تو بہت پرانے ہیں، آج کے زمانے کے نہیں ہیں، تمہیں ضرور کوئی خزانہ ملا ہے، دکاندار نے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ یہ پیسے چند دن پہلے اسی شہر سے لے کر گیا ہوں۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، دکاندار نے کہا۔ تمہیں ضرور کوئی خزانہ ملا ہے اور تم اسے چھپانا چاہتے ہو۔ ایک بھیڑ اکٹھی ہو گئی اور خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلتی گئی، یہاں تک کہ بادشاہ کے کانوں تک پہنچی۔ اسے بادشاہ کے دربار میں حاضر کیا گیا تاکہ اس سے پوچھ گچھ کی جائے۔ کیا تم کو کوئی خزانہ ملا ہے؟ بادشاہ نے سوال کیا۔ نہیں، مجھے کوئی خزانہ نہیں ملا۔ میں جب اس شہر سے نکلا تو لوگ مجبور تھے اور دقیانوس کی عبادت اور پرستش کرتے تھے، اور اسی لیے میں اور میرے ساتھی نوجوان اس شہر سے سب کچھ چھوڑ کر باہر نکل گئے، اور آج جب میں واپس اس شہر میں آیا ہوں تو سب کچھ بدلا ہوا ہے۔ یہ کہانی شاید تم نے اس لیے گھڑی ہے تاکہ تم ہم کو بیوقوف بناؤ۔ تمہیں معلوم ہے کہ ہمارے پیغمبر جناب عیسیٰ نے فرمایا کہ اگر کسی کو خزانہ ملے تو اس کا 5واں حصہ اس سے لیا جائے اور باقی اسی کے حوالے کیا جائے۔ آخر آپ لوگ میری بات کیوں نہیں مان رہے؟ نوجوان نے کہا۔ میں اسی شہر کا رہنے والا ہوں اور جو کچھ کہہ رہا ہوں حقیقت ہے۔ کیا اس شہر میں تمہارا گھر بھی ہے؟ بادشاہ نے سوال کیا۔ ہاں، آئیے میں آپ کو اپنا گھر دکھاتا ہوں۔ بادشاہ اور کچھ دوسرے لوگ اس کے ساتھ گئے تاکہ دیکھیں کیا یہ صحیح کہہ رہا ہے۔ یہاں میرا گھر ہے، جی ہاں یہی گھر ہے۔ دروازہ کھٹکھٹایا گیا۔ ایک بوڑھے آدمی نے دروازہ کھولا اور پوچھا، کون؟ کیا کام ہے؟ بادشاہ نے کہا، اس شخص کا کہنا ہے کہ یہ گھر اس کا ہے اور اس کی کہانی بھی بڑی عجیب و غریب ہے۔ بوڑھے نے پوچھا۔ اس نوجوان نے اپنا نام بتایا اور گھر کی کچھ نشانیاں بتائیں۔ وہ بوڑھا اس جوان کے قدموں میں گر پڑا اور اس کے ہاتھوں کو چومنے لگا۔ جو نام آپ نے بتایا ہے وہ تو میرے دادا جان کا نام ہے۔ بادشاہ سلامت۔ وہ سب با ایمان جوان تھے جو ظالم بادشاہ دقیانوس کی حکومت سے بھاگ کر شہر سے باہر چلے گئے تھے۔ یہ سچ کہہ رہے ہیں۔ بادشاہ اور دوسرے لوگوں نے اس نوجوان کا احترام کیا اور تمام لوگ ان کا احترام کرنے لگے۔ پھر یہ طے پایا کہ غار میں چلا جائے تاکہ دوسرے نوجوانوں کا بھی دیدار کیا جا سکے۔ سب لوگ غار کی طرف چل پڑے۔ جب غار کے قریب پہنچے تو اس نوجوان نے کہا، ابھی آپ لوگ یہیں ٹھہر جائیں تاکہ میں اپنے دوستوں کو ساری بات بتا دوں، کیونکہ ان کو نہیں معلوم کہ وہ کتنا سوئے ہیں۔ اگر وہ آپ لوگوں کو دیکھیں گے تو یہی سمجھیں گے کہ دقیانوس کی فوج ہمیں گرفتار کرنے آئی ہے۔ وہ دوستوں کے پاس آیا اور کہا، دوستوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم کتنا سوئے ہیں؟ کسی نے کہا، بتایا تو ہے کہ 1 دن، بلکہ اس سے بھی کم۔ نہیں دوستوں، اس نوجوان نے جواب دیا، بلکہ ہم لوگ 309 سال تک سوتے رہے، اور دقیانوس بادشاہ بہت سالوں پہلے مر چکا ہے، اور اس کے بعد خدا نے ایک پیغمبر بھیجا ہے جس کا نام عیسیٰ ابن مریم ہے۔ خدا کے حکم سے وہ بھی آسمان پر چلے گئے ہیں، اور اس وقت کا بادشاہ اور لوگ سب اسی پیغمبر کے ماننے والے ہیں، اور سب لوگ آپ کے دیدار کے منتظر ہیں۔ اس کے دوستوں نے تعجب سے اس کی باتیں سنی، اور تمام دوست تعجب سے اس کی باتیں سن رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے کہا، تم کیا کہہ رہے ہو؟ کیا یہ چاہتے ہو کہ ہم لوگوں کے لیے عبرت بنے؟ پھر کیا کیا جائے؟ نوجوان نے کہا، آؤ سب مل کر خدا سے دعا کرتے ہیں کہ دوبارہ ہم کو اسی طرح اپنے بارگاہ میں بلا لے۔ خدا نے ان کی دعا قبول کی اور وہ پھر ہمیشہ کے لیے سو گئے۔ جب بہت دیر ہو گئی اور وہ باہر نہ نکلے تو بادشاہ اور اس کے سپاہی اندر جا کے دیکھا کہ سب کے سب اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ اس غار کو ایک عبادت گاہ کی شکل دی جائے تاکہ قیامت تک کے لیے یہ یادگار رہے۔ ناظرین کرام، اصحاب کہف کے متعلق بہت سی روایات موجود ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے سورۃ الکہف میں اس کی تفصیل بتائی ہے۔ اصحاب کہف کے نوجوان اور ان کے نام جو ہیں ان کے بارے میں مختلف تفاصیل میں مختلف روایات میں نام ہیں، لیکن زیادہ تر جو نام موجود ہیں جن کا ذکر زیادہ تر موجود آیا ہے وہ درج ذیل ہیں۔
میکسلمینا، تملیخا، مرتونس، سنونس، سرینونس، زونیوس کا استاتیونس، اور ان کا کتا جو ان کے ساتھ تھا اس کا نام کتمیر تھا۔ ناظرین کرام، اصحاب کہف کی یہ کہانی امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل عادل امان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔